अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं ठीक ठाक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप लोग भी ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं जो है ना बॉयल किए हुए चने थे मेरे पास, तो मैंने वो निकाले हैं। उसकी जो है ना मैं बनाऊंगी जी शामी कबाब की टिक्कियाँ। और थोड़ी सी मेरे पास चिकन भी थी सालन में, जो आप लोगों ने मेरी रेसिपी में देखी होगी। वो मैं चिकन की बोटियाँ भी साथ इस्तेमाल करूँगी। साथ मेरे पास चने की दाल जो बनी हुई है वो भी, और मसाले इसमें भी और चिकन में भी होगा। सिर्फ और सिर्फ इसके लिए मैंने ये जो मसाले हैं ना, काली मिर्च, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा शामी कबाब का मसाला लिया है। अभी इसको अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी, फिर उसके बाद ये भी डालूँगी, फिर ये भी, फिर बनाऊँगी जी टिक्कियाँ। और टिक्कियाँ बना के अपनी बेटी के लिए 2 छोटे छोटे बनाऊँगी जी। बन कबाब या बर्गर कहते हैं, मुझे नहीं पता, मैं तो बन कबाब ही कहती हूँ, क्योंकि आज मैंने अपनी बेटी को सुबह जाते हुए बोला था। तो मेरे पास ये दाल थी, मैंने तो दाल के बनाने थे, लेकिन ये है कि चने भी थे, तो मैंने चने के भी चने जी शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले ये इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँ मसाले को, नमक को, फिर उसके बाद दाल डालेंगे। अच्छा जी, मैं ये कहना चाहूँ ना, मैं एक वो करता था, रेस्टोरेंट में काम करता था ना। तो कैंटीन थी, अच्छी खासी बड़े दफ्तर की कैंटीन थी। तो वहाँ पे मैं जो बड़ा कुकिंग के हेल्पर थे उनके साथ, उनका हेल्पर था, बड़े जो कुक थे। तो ये सालन जो है ना, जिस तरह अभी सोनिया बना रही है, चने वहाँ पे जो सालन में बचते थे वो, अब ये चने की दाल शामिल किए, चने बच जाते थे, उसके जो है ना मसाला शामिल करके शामी कबाब बना लिए जाते थे। और ये जिस तरह चिकन बना है, इसके रेशे बना के शामी कबाब में शामिल कर दिए जाते थे। ये मैं दरअसल बताना ये चाह रहा हूँ कि अक्सर जो है ना रेस्टोरेंट और उसमें भी ये मेथड चल जाता है। तो बड़ी बुरी तो कोई चीज़ बनती नहीं है, माशाल्लाह से अच्छा जायका होता है। और आपका जो है ना बची हुई चीज़ों से अगर ज़बरदस्त सी एक रेसिपी बन जाती है तो ये ट्राई ज़रूर करा करें। हमें अक्सर इस बात पे तनकीद का निशाना बनाया जाता है, बचे हुए सालन का ये, तो बचे हुए सालन का वो। तो लेकिन ये जो है ना, ये शायद अगर आप प्रैक्टिकल लाइफ में हों तो फिर आप जो है ना ये काम करते रहते हैं। और मुझे पता है मेरी काफ़ी बहनें ये करती होंगी। तो जो नहीं करते वो फिर इस तरह बोल देते हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं है, शायद ऐसा होता है। जो वही मैं कह रहा हूँ ना, जो इस फील्ड में हैं, जो घर में कुकिंग करती हैं बहनें, माएँ, उन्हें बेटियाँ, उन्हें ये चीज़ों का अंदाज़ा है और वो ये ट्राई करती रहती हैं। आज समझ लें बचे हुए सालन के, चिकन के, सालन के ही कह रहा हूँ, क्या मैं अलहदा नाम लूँ, शामी कबाब बन रहे हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, मसाला तैयार हो गया। और मैंने बोला कि जन्नत के बाबा मेरे सालन में और कुछ उसमें बात करेंगे, लेकिन अच्छी बात की है, आज मेरा दिल खुश किया इन्होंने, वरना मुझे। नहीं, यहाँ पे बनती अच्छी बात थी, मैं क्योंकि ये जो है ना मेथड, ये ट्राई करके काफ़ी अच्छी चीज़ें बन जाती हैं घर पे। तो आपने जब अच्छा काम करोगी तो मैं अच्छा बोलूँगा। तो नहीं, बाकी वैसे मैंने उसने जो खीर बनाई थी, तो आपने मुझे उस खीर के बारे में काफ़ी ज़्यादा वो बोला, अब लेकिन ये एक काम यहाँ पे आप गलत कर रही हो। आपने जो है ना थैली को खींच के पकड़ा हुआ है ना, थैली अंदर प्रेस नहीं हो रही। मैं ये हाँ नरम है, मैं कह रही हूँ वैसे ही बना दूँ, ऐसे से बन जाएंगी। हाँ, ऐसे बना लो, अंडे में जब डिप करोगी आप ना। जी, क्योंकि मैं वैसे भी मैं यही कह रही थी कि मैं इसी अगर तरह आप चने की दाल शामिल नहीं करते, सिर्फ चने के साथ ना, ये वो। सख्त सख्त हो जाती। नहीं नहीं, वैसे भी बनेगी, देखिए ना। हाँ बन जाती हैं। जी वो जो लौकी वाले शामी कबाब होते हैं जी, लौकी, पानी लौकी में होता है, जब आप उसे पीसते हैं ना वो वाकई नरम हो जाते हैं। लेकिन वो जब आप उसमें ब्रेड वगैरह का चूरा यूज़ करते हैं, ब्रेड क्रम्ब क्या बोलते हैं उसे, तो वो फिर थोड़ा सख्त हो जाते हैं। लेकिन ये है कि वो नरम ही इसी तरह के होते हैं, इतने सख्त भी नहीं होते। नहीं, पता है क्या है, खाने में उनका जो है ना मज़ा, आहा। मुझे उसका थोड़ा सा उसमें ना मुश्किल लगता है। मैं तो अगर शामी कबाब की दूसरी भी, अगर वो दाल की भी बने ना सख्त भी, वो भी मुझसे नहीं, हाथों से सही बनती है, देखें। तो माशाल्लाह से जी, अभी मैं जो है ना ये टिक्कियाँ बना के फिर मैं उसके बाद अपनी बेटी मुझसे के। गलती ये हुई जी, घर में धनिया ख़त्म था। मैं हालांकि अभी बाहर दुकान पे गया हूँ, मैंने केचप लिया है जन्नत की वजह से, उसे सोनिया ये 2 बन लाया हूँ छोटे। वो कह रही थी काफ़ी दिन से, वरना तो मैंने ज़बरदस्त का चने का पुलाव बनाया है उसके लेकिन साथ। बच्ची है ना, वो मुझे सुबह जाते हुए हाँ जिद करती। अच्छा कि मेरा इरादा था, जो है मेरी रात को कपड़े मैंने आप लोगों से शेयर किए तो धोए थे, उसकी वजह से कमर में सुबह दर्द था। मैं, वरना आज मेरा इरादा था मैं सुबह उसको बना के देती। स्कूल में ना बच्चे लेके आते हैं, स्कूल में भी वो वो। कपड़े मैंने उतार के ना
چادر پھیلا کے وہاں پہ جمع کر دی ہیں. شروع کر دیے جی. میں نے ٹکیوں کو فرائی کرنا ہے یہاں پہ. اور میں نے یہ اپنی بیٹی کے لیے جو برگر تیار کر کے رکھے ہوئے ہیں ساتھ کیچپ. انشاءاللہ میں وہ بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم بناؤں گی. سونیا براؤن ہونے دیا کرو. یہ تمہاری سب سے بڑی عادت بری جو ہے نا, ویٹ نہیں کرتی کسی چیز کا. انہیں براؤن تو ہونے دو. ابھی تو چولہا جلایا ہے, توا اتنا موٹا ہے, گرم ہونے کا ٹائم لگتا ہے. انسان عمر کے ساتھ ساتھ سیکھ جاتا ہے. میں سوچ رہی تھی کہ کیوں نہیں میری بات اس پہ. اب بات وہی کر رہا ہوں نا, عمر کے ساتھ ساتھ آدمی تجربہ ہوتا ہے, وہ سیکھتا جاتا ہے. تو اتنا عرصہ ہو گیا, آپ کو اتنا پتہ نہیں ہے یہ توا گرم ہونے میں ٹائم لگاتا ہے. اور یہ دیکھو یہ غلط پلٹ رہی ہو. میں آپ 1 منٹ ویڈیو پکڑو, میں بتاتا ہوں وہ ٹکی. میں بتاتا ہوں کیسے پلٹتے ہیں. میں بتاتا ہوں. اب میرا طریقہ جو ہے نا, نہیں پھر وہی کام. یہ پکڑو, اب یہ پکڑو. گھسیں آپ بیچ میں, گھس کے دکھائیں. آپ دکھائیں. یہ دیکھو یہ ٹکی ہے نا, تو میں بھی تو یہی کر رہی تھی نا. کوئی مشکل نہیں ہے. آپ یہ نہیں کر رہی تھی, میں یہی کر. آپ جو ہے نا ٹکی چھوڑیں بس, رہنے دیں. میں نے آپ کو کتنی بار بولا ہے کہ میرے کاموں میں نہیں گھسا کرے. ایک طرف سے وہ ہوگی ہے, بس اس کو یوں سائڈ پہ کر دو, خود پکتی رہے گی. دوسری طرف سے آپ دوسری ٹکی. آپ چاہتے ہی نہیں ہے کہ میں ویڈیو میں اچھی طرح سے. میں نے نہیں توڑی, آپ نے توڑی. یہ میں نے تو وہ جو ٹکی جو آپ نے اس کو پلٹی کی ہے, میری ٹکی یہ ہے جی. یہ میری نہیں ہے, یہ آپ نے چمٹا مارا ہے نا, میں تبھی بول رہا تھا. میرا نام دیں. اس طرح جو ہے نا نفاست کے ساتھ سارا کام ہوتا ہے. مجھے پتہ ہے نا آپ یہی چاہتے ہیں کہ میں جو ہے نا اچھی ریسپی نہ شیئر کروں. کوئی بات نہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ اچھی ریسپی لوگوں کے سامنے جائے, کہ جو بھی ہوتا ہے ریئل سامنے ہوتا ہے. اچھا کچھ ہے یا برا بنا ہے, اچھا بنا ہے, سب کچھ آپ کے سامنے ہے. میں نے آپ کو پہلے کہا تھا یہ ٹکیاں تھوڑی نرم ہوں گی. جس طرح دال جو ہے نا صرف ہوتی ہے, دال کے ساتھ جو مرغی ہوتی ہے, چکن سے بھی ٹکی سخت ہو جاتی ہے. جو دال ہوتی ہے اس کو بھی آپ اگر کھڑا رکھتے ہیں وہ ٹکی سخت ہوتی ہے. اگر دال میں آپ آلو شامل کر دیتے ہیں, لوکی شامل کر دیتے ہیں نا, تو پھر وہ ٹکی نرم ہی رہتی ہے. تو نرم ٹکی بنانے کا ایک وہ ہے جو میں نے ابھی سونیا کو سکھایا ہے, جو مجھے پتا نہیں تھا. جو سونیا کو پتا تھا. لیکن آپ کی مہربانی, آپ کا شکریہ جو آپ نے سکھا دیا. چلیں جی نکالتی ہے. ابھی میں نے اس کو بتا دیا ہے, سائڈ پہ توے پہ لگا دو, اب آسانی سے یہ نکال دے گی. حالانکہ ہر بار میں اس کے سامنے ایسے ہی کرتا ہوں, دوسری سائڈ میں توے کے اوپر رکھ کے سائڈ پہ کر دیتا ہوں. ایک تو گھی نے چڑھ جاتا ہے, دوسرا جو ہے نا اس طرف سے پک بھی جاتی ہے. بتاتے ہیں ہر بار میں غلطی کرتی ہوں, ہر بار آپ بتاتے ہیں ہر بار میں غلطی, پھر بھی آپ نے مجھے رکھا ہوا ہے باہر کیوں نہیں نکالا. میں نکالوں کیوں, نکالے نا. اس میں نکالنے کا کیا وہ ہے. یہ تو کوکنگ نہیں, یہ نکالنے والا تو کام ہی نہیں. ہم تو نہیں جان چھوڑتے, ہم تو سکھا کے جان چھوڑتے ہیں. یہ دیکھیں نا, میں نے ایک تو ان کا گھی بھی سوکھ کیا, اور یہ دیکھیں اب یہیں گھی میں نہیں ڈالنا, یہیں سے باہر نکال دینا. جب فرائی ہو جاتی ہے نا تھوڑی ٹکی سخت ہو جاتی ہے. یہ تھی جی میری سکھانے کی ٹیکنیک جو میں نے آپ لوگ سے شیئر کی. اپنی بیگم کو آپ اس طرح سکھا سکتے ہیں, ڈنڈا بھی لے سکتے ہیں. ہاں اگر کیمرہ نہ لگا ہو تو پھر آپ ذرا جو ہے نا سختی بھی کر سکتے ہیں. لیکن مارنے اور گالی گلوچ والا کام جو ہے نا یہ دین کے بھی خلاف ہے. یہ جو ہے نا کام معزز معاشرے میں یہ کام نہیں ہوتا, اور ہمارے دین کے بھی خلاف ہے. آپ جو ہے نا زبان میں تمہیں کہہ رہا ہوں ایسے کرو, یہ کر سکتے ہو آپ. اس کے علاوہ جو ہے نا آپ سونیا کے کسی رشتہ دار کو نہیں یاد کر سکتے ڈانٹتے ہوئے, تو کوئی اس طرح کی بات نہیں کر سکتے جو مہذب انداز کے خلاف ہو. بالکل جی, بالکل. قاری صاحب کی ساری باتوں پہ آپ عمل کر رہے ہیں. دیکھیں جی ماشاءاللہ سے, شکر الحمدللہ سے جی, کتنی اچھی مزیدار سی شامی کباب. یہ ایک ہم کھا گئے جی, ہم نہیں کھا گئے, آپ کھا گئے, پھر میں نے بھی آدھی بیچ میں سے حصہ لیا ہے. تو ہم کھا گئے نا یار سونیا. یہ ایک اس پہ ڈالی ہے جی, ایک کھا گئے, باقی یہ بچی ہے. اچھا جی, یہ جنت کے لیے نا میں نے پیاز کچھ بھی نہیں ہے, صرف کیچپ اس کو پسند ہے, کیچپ لگا کے
تو اس کو ماشاءاللہ سے چھوٹے چھوٹے بند ہیں تو دونوں کھا لے گی. تو اس میں انڈا بھی تھا وہ بھی میں نے شامل کیا. سوری جی آپ بتا نہیں رہے میرے کو یہ اس کے اوپر یہ ہے کور, اس کا کور میں نے جو ہے نا دوسرا لگا دیا. بولے نہیں ہیں آپ, بڑی بات ہے. میرا خود دھیان نہیں تھا. ورنہ ضرور ہے یہ بولتے جی, کیونکہ ابھی جنت یہ میں تیار کر کے آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑا شیئر کرتی ہوں. تو جنت کو لینے کے لیے یہ جائیں گے, ابھی جنت آئے گی. تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے. یہ والی رکھ دوں نا ہے نا. اچھا جی, مسالہ زیادہ نہیں ہے, نارمل مسالہ ہے کیونکہ آپ کے سامنے مسالہ زیادہ نہیں ڈالا تھا. اگر بچوں کے لیے بھی بناتی, میں حسن حسین کے لیے بھی بناتی, تو پھر میں جو ہے نا دوسری چٹنی اور جو کہتے ہاں کھیرے وغیرہ لاتا, مائنیز بھی لاتا, وہ بھی لے کے بھی آتے اور سب کچھ رکھتے. لیکن یہ ہے کہ جنت جو ہے نا صرف اور صرف کیچپ بڑے شوق سے کھاتی ہے. تو یہ میں آج اس کا صبح لنچ دیتی, آج آئے گی جب واپس گھر میں تو بڑی خوش ہوئے گی, بولے گی کہ مما آپ نے میرے لیے کیا بنایا ہے. یہ جو دیکھیں گے. اچھا یہ ہٹاؤ, ایک ہاتھ میں ٹرے پکڑو, ایک ہاتھ میں بند پکڑو. یہ جو ہے نا میں تھم میل پہ لگا دوں. اچھا آپ کو بتا کے لگاتا ہوتا ہوں میں, کیا میں تھم میل پہ لگاؤں گا.